ہیلو بچوں، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ اچھے ہوں گے اور آپ سب کی پڑھائی بھی اچھی چل رہی ہوگی۔ کافی لمبے سمے کے بعد آپ کے لیے ویڈیو لے کے آ رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو دیری کے لیے میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، ٹھیک ہے؟ کچھ پریشانی کی وجہ سے میں ویڈیو نہیں بنا پا رہا تھا۔ بہت سارے بچے کمنٹ میں پوچھ رہے تھے کہ اور بول بھی رہے تھے کہ سر مجھے یہ اس چیپٹر کا ویڈیو چاہیے، اور اس میں جو کوشچن آنسر ہیں یا جو بھی اس میں مشق دیے گئے ہیں ان سب کو میں ابھی اس ویڈیو میں آپ کو سمجھاؤں گا، اور آپ کو میں جو پی ڈی ایف ہوگا وہ ٹیلی گرام پہ ڈال دوں گا، تاکہ آپ وہاں سے پی ڈی ایف بھی لے لیجیے گا، ٹھیک ہے؟ تو چیپٹر کا نام ہے ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر جو پہلی لائن ہے اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و والا ہمارا نبی۔ دیکھیے، اولا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بہتر، اور اعلیٰ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بلند۔ یعنی کہ جو ہمارے نبی ہیں وہ سب سے بہتر ہیں اور سب سے بلند مرتبے والے ہیں، یعنی کہ ان کا جو مرتبہ ہے وہ سب سے اوپر ہے، سب سے بلند ہے۔ سب سے بالا والا ہمارا نبی، یعنی کہ جو ہمارے نبی ہیں وہ سب سے کیا ہے؟ بالا ہے، یعنی کہ سب سے بلند ہیں، ٹھیک ہے؟ اور سب والا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سب سے سب کے جو حاکم ہیں، سب کے مالک ہیں، یعنی کہ سب سے بلند ہے، سب سے اوپر ہیں، سب کے مالک ہیں۔ اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، ٹھیک ہے؟ مولا کا مطلب کیا ہوتا ہے یہاں پر؟ مالک، ٹھیک ہے؟ تو اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، یعنی کہ نبی کے مولا کون ہو گئے؟ اللہ۔ تو اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، ٹھیک ہے؟ دولہا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ جو سب سے خوبصورت ہوتا ہے، ہے نا، جو محفل کی شان ہوتا ہے، جان ہوتا ہے، ہے نا؟ تو دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی۔ بزم آخر کا شمع فیروزہ ہوا، نور اول کا جلوہ ہمارا نبی۔ یعنی کہ بزم آخر، یہاں پر بزم آخر مطلب، بزم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ محفل، اور آخر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو لاسٹ میں ہو، ٹھیک ہے؟ کا شمع فیروزہ ہوا، شمع کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ چراغ، اور فیروزہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ روشن۔ یعنی کہ جو بزم آخر، آخری محفل جو ہوتی ہے، جس میں شمع جلائی جاتی ہے، جس سے پورے وہاں پہ روشن ہو جاتے ہیں، جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ روشن ہو جاتی ہے، یعنی کہ وہاں پہ روشنی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو بزم آخر کا شمع فیروزہ ہوا، نور اول کا جلوہ ہمارا نبی۔ نور اول، نور اول سب سے پہلی چیز، تو یہاں پہ بہت سارے لوگ میں یہ غلط فہمی بھی رہتی ہے کہ ہمارے نبی جو ہیں وہ آخری نبی ہیں، تو اللہ نے ان کو سب سے آخر میں بھیجا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اللہ نے ان کے نور کو سب سے پہلے خلق کر دیا تھا، جب آدم بھی خلق نہیں ہوئے تھے، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ اللہ نے سب سے پہلا نور جو خلق کیا ہے وہ نور محمد، یعنی کہ ہمارے نبی کے نور کو خلق کیا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ قرآن میں بھی ہے۔ کا جلوہ ہمارا نبی، ٹھیک ہے؟ تو اس کا جلوہ ہے، یعنی کہ نظارہ جو ہم لوگ دیکھتے ہیں، جو نور ہے اس کا جلوہ ہمارا نبی۔ خلق سے اولیاء، یعنی کہ خلق سے اولیاء، اولیاء مطلب جو ولی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جو اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے ہیں، اللہ کی باتیں لوگوں کو سمجھاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو خلق، خلق مطلب جتنے بھی دنیا میں خلق ہیں، انسان ہیں، ان سے کون بہتر ہے؟ ولی، یعنی کہ اولیاء۔ اور اولیاء سے رسول، رسول کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو رسول، یعنی کہ جو پیغمبر اللہ نے بھیجے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ولیوں سے بہتر ہیں، اولیاء سے بہتر ہیں۔ اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی۔ اب دیکھیے، خلق سے بہتر اولیاء ہے، اولیاء سے بہتر رسول ہے، اور رسولوں سے اعلیٰ، اعلیٰ کا مطلب میں نے بتا دیا تھا کہ بلند، مطلب بلند مرتبہ کس کا ہے؟ وہ ہمارے نبی کا ہے۔ جیسے سب کا خدا ایک ہے، ویسے ہی ان کا، ان کا، تمہارا، ہمارا نبی۔ یعنی کہ جیسے سب کا خدا ایک ہے، ہے نا، ہم سب ایک خدا کے ماننے والے ہیں، ہے نا، ہم لوگ مانتے ہیں کہ ایک خدا ہیں، تو جیسے سب کا خدا ایک ہے، ویسے ہی ان کا، ان کا، تمہارا، ہمارا نبی۔ یعنی کہ ہمارا بھی، ان کا بھی، ان کا بھی، سب کا نبی جو ہے وہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ لامکاں تک اجالا ہے جس کا وہ ہے، یعنی کہ لامکاں کا مطلب کیا ہو گیا؟ کہ جہاں کچھ نہیں ہے، یعنی کہ زمین، آسمان، اس سے بھی آگے کی جو دنیا ہے، یعنی کہ جہاں تک انسان کی پہنچ نہیں ہے، وہاں تک جو اجالا ہے وہ کس کا ہے؟ وہ ہمارے نبی کا اجالا ہے، ٹھیک ہے؟ ہر مکان کا اجالا ہمارا نبی ہے نا، ہر مکان کا اجالا، ہر مکان میں جو اجالا ہے وہ ہمارے نبی کی وجہ سے ہے۔ بجھ گئیں جس کے آگے سبھی مشعلیں، شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی۔ یعنی کہ جتنی بھی چراغیں جل رہی تھیں، جتنی بھی لوگ اپنے اپنے گھروں میں جو روشنی جلائے ہوئے تھے، ان جیسے ہی ہمارے نبی آئے تو ان سب کی جو ہے وہ شمع
ان سب کی مشعلیں جو تھی وہ بجھ گئی، یعنی کہ ان کہتے ہیں نا کہ سورج کے سامنے اگر آپ چراغ جلائیں گے تو چراغ کیا ہوگا، جلے گا تو لیکن اس کی روشنی ختم ہو جائے گی، تو یہاں ہے بھائی بجھ گئیں جس کے آگے سبھی مشعلیں، شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی، یعنی کہ دنیا میں جو بھی چیز تھی، جو بھی لوگ جس سے بھی لوگ انلائٹن کیے ہوئے تھے پوری دنیا کو، ہے نا، جیسے ہی ہمارے نبی کا نور اس دنیا میں آیا وہ سارے کے سارے مشعلیں جو تھی وہ سب بجھ گئیں، یعنی کہ ان کی روشنی ختم ہو گئی، جس کے تلووں کا دھون ہے آب حیات ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی۔ اب دیکھیں تلوہ تو جانتے ہی ہیں، ہے نا، اور دھون ہے نا، جب دھو کے جو پانی نکلتا ہے ٹھیک ہے اس کو ہم لوگ دھون بولتے ہیں، آب حیات کا مطلب کیا ہوتا ہے، حیات مطلب زندگی اور آب کا مطلب پانی، یعنی کہ اگر ان کے پیر کا جو دھون ہے، اگر ان کے پیر کا جو دھون ہوتا ہے وہ کیا ہے، آب حیات ہے، کہ اگر کسی کو پلا دیا جائے تو وہ انسان ایسا ہے کہ جس کو ہمیشہ کی زندگی مل جاتی ہے، ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی، یعنی کہ جانے مسیحا کو، مسیحا کا مطلب کیا ہوتا ہے، جو ہیلپ کرتا ہے، جو کسی کی بیماری میں، جو کسی کو علاج، مطلب ایک طرح سے کہیں گے تو وہ ہیلپ جو کرتا ہے یا جو پھر ٹریٹ کرتا ہے، علاج کرتا ہے نا، جیسے ڈاکٹر ہو گیا اس کو، ٹھیک ہے، تو جانے مسیحا ہمارا نبی، یعنی کہ مسیحوں کی جان جو ہے وہ ہمارا، جس کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل، ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی۔ یہاں پر کیا کہہ رہا ہے شاعر، کہ جو ہمارے نبی ہیں وہ کیا ہے، رحمت للعالمین بن کے آئے تھے، یعنی کہ عالمین کے لیے، پورے دنیا کے لیے، پورے دنیا سے باہر جتنے بھی جہاں بھی خلق ہے جو بھی، اس کے لیے وہ رحمت بن کے آئے تھے، ٹھیک ہے۔ تو جس کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل، یعنی کہ کوثر و سلسبیل کیا ہوتا ہے، کہ جو دریا ہے قیامت کے دن آپ دیکھیں گے کہ جتنے بھی ایماندار لوگ ہوں گے، جو بھی مومنین ہوں گے، ان کو اللہ کوثر کا پانی سے، کوثر کے پانی سے سیراب کرے گا، ٹھیک ہے، یعنی کہ ان کو کوثر کا پانی پلایا جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو جو قیامت میں جو یعنی کہ دریا کا پانی جو آپ کو ملے گا، ٹھیک ہے، جتنے بھی ایماندار لوگ ہیں، تو اس کی یعنی کہ جو ہمارے نبی ہیں ان کی جو رحمت کا دریا ہے، جو ہمارے نبی کیا ہے، رحمت کا دریا ہے، اس کی دو بوند ہے کون، کوثر و سلسبیل، ٹھیک ہے۔ اب کیا ہے، غم زدوں کو رضا مزدہ دیجئے کہ ہے بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی، یعنی کہ یہ خوشخبری غم زدوں کو دے دیجئے، یہ خوشخبری آپ جو پریشان ہیں، جو غم میں مبتلا ہے ان کو دے دیجئے کہ بے قصوں کا سہارا ہے ہمارا نبی، جو بے قص ہیں، جو ہیلپ لیس ہیں، جو جن کو کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے، ٹھیک ہے، جو مجبور ہیں، ان کا سہارا ہمارا نبی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہاں پر جو لفظ معنی دیا گیا ہے اس کو آپ لوگ یاد کر لیجئے گا، ٹھیک ہے، تاکہ ایگزام میں اگر آئے تو آپ اس کو لکھ سکتے ہیں، اور اس میں اگر کہیں پہ نظم میں سمجھنے میں کوئی چیز آپ کو دقت ہے تو وہ بھی آپ بول سکتے ہیں۔ اب ایک چیز ہے یہاں پر کہ یہ نظم کیا ہے، نعت ہے، نعت کسے کہتے ہیں، جس میں خدا کے رسول یعنی کہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف و توصیف بیان کی جاتی ہے، اس کو ہم لوگ نعت کہتے ہیں۔ یہ نعت لکھنے والے کون ہیں، جو شاعر ہیں وہ ہیں مولانا احمد رضا خان بریلوی، ٹھیک ہے، بہت ہی زیادہ مشہور و مقبول ہیں، ٹھیک ہے، اور انہوں نے اس نظم میں بہت سی خوبیوں کا، بہت سی صفتوں کا ذکر کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں بھی اللہ کے رسول کی کیا کرنی چاہیے، تعریف و توصیف کرتے رہنی چاہیے، یعنی کہ ہمیں بھی نعت پڑھتے رہنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر دیا ہوا درج ذیل سوالوں کے جواب ایک جملے میں دیجئے، ٹھیک ہے، تو اس کو دیکھتے ہیں اس کا کیا جواب ہوگا۔ یہاں پر جو سوال ہے اس میں کیا ہے، ہمارے نبی کا پورا نام کیا ہے، ہمارے نبی کا پورا نام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ ہمارے نبی کن کن لوگوں سے افضل ہیں، ہمارے نبی سب سے افضل ہیں، کس کے تلو، اب یہاں پہ سب سے افضل میں آپ اور بھی لکھ سکتے ہیں، سب کا اولیاء سے بہتر ہے، نبیوں سے بہتر ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ میں نے لکھ دیا ہمارے نبی سب سے افضل ہیں۔ کس کے تلووں کا دھون آب حیات ہے، ہمارے نبی کے تلووں کا دھون آب حیات کیا ہے۔ درجہ ذیل سوال کا جواب پانچ جملوں میں لکھیے۔ اس نظم میں شاعر نے نبی کی کن کن خوبیوں کا ذکر کیا ہے، اس نظم میں شاعر نے نبی کی بہت سی خوبیوں کا ذکر کیا ہے، جیسے کہ ہمارا نبی سب سے بلند اور سب سے بہتر ہے، ہمارے نبی کی وجہ سے پوری دنیا اور زمین آسمان سے آگے کی دنیا میں اجالا ہے، ہمارے نبی کے تلووں کی دھون کوئی پی لے تو اسے ہمیشہ کی زندگی حاصل ہو جاتی ہے، ہمارے نبی سبھی کا مددگار، ہمارے نبی کیا ہے، سبھی کا مددگار، رحمت کا دریا اور بے قصوں کا سہارا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس میں کیا ہے، ہمارے نبی کا نام کیا ہے، محمد یا موسیٰ، محمد ہے، ٹھیک ہے، تو محمد یہاں پہ میں نے ٹک لگا دیا ہے، آپ محمد لکھ لیجئے گا۔ ہمارے نبی کس سے افضل ہے، خلق سے، اولیاء سے،
تو اولیاء سے ہے نا، اولیاء سے افضل ہیں. اب یہاں پر دیکھیں دونوں چیز آ گیا، اولیاء یا پھر خلق، تو خلق سے اولیاء بہتر ہے، اولیاء سے ہمارے نبی افضل ہیں. ٹھیک ہے، تو اولیاء ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہمارے نبی رحمت کا کیا ہے، ندی یا دریا، دریا دریا ہے. ٹھیک ہے، اب یہ جو لفظ الفاظ سے جملے بنانا ہے وہ دیکھیے. پہلا ہے اعلیٰ، ہمارے نبی سبھی نبیوں سے اعلیٰ ہے. رسول، اللہ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے رسول بھیجے ہیں. اجالا، رسول سورج نکلنے سے چاروں طرف اجالا ہو جاتا ہے. سہارا، ہم سبھی کو ایک دوسرے کا سہارا بننا چاہیے. شمع، شام ہونے پر شمع روشن کر دینا. دریا، ہمارے نبی رحمت کا دریا ہے. بالا، استاد کا مرتبہ سب سے بالا ہوتا ہے. فروزہ، علم حاصل کرنے سے دماغ فروزاں ہوتا ہے. بزم، ہمیں پڑھے لکھے لوگوں کی بزم میں اٹھنا بیٹھنا چاہیے. خلق، اللہ نے ساری دنیا کو خلق کیا ہے. اب یہاں ہے ان لفظوں کی ضد، یعنی کہ الٹا لکھیے. ٹھیک ہے، جیسے آخر ہے تو آخر کا کیا ہو جائے گا، آخر کا ہو جائے گا اول، اعلیٰ کا ہو جائے گا ادنا، اجالا کا ہو جائے گا اندھیرا، غم کا ہو جائے گا خوشی، لا مکان مکان. ٹھیک ہے، یہاں ہے مصروں کو مکمل کیجئے. دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی. ٹھیک ہے، یہاں پر دولہا بھر لیجئے گا. ٹھیک ہے، نظم سے دیکھ کے، جیسے سب کا ایک ہے ویسے ہی، جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی، ان کا ان کا، تمہارا ہمارا نبی ہے نا. اس کا یہاں پہ کیا ہو جائے گا، کا سہارا ہمارا نبی، بےکسوں کا سہارا ہمارا نبی. تو یہاں پہ بےکسوں بھر لیجیے گا. ٹھیک ہے، یہ سب آپ کو جو یہاں پہ نعت دی گئی ہے اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ سب مل جائے گا آپ کو. ٹھیک ہے، اور اس میں کیا ہو جائے گا، کس کے آگے سبھی مشعلیں بجھ گئیں، تو اس میں آپ شمع لگا لیجیے گا. ٹھیک ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کن سے افضل ہیں، نبیوں سے، رسولوں سے، یا پھر انسانوں سے، یا پھر سب سے، تو اس میں آپ سب سے لگا لیجیے گا، سب سے افضل ہیں. ٹھیک ہے، ہمارے نبی کا نام کیا ہے، موسیٰ، محمد، عیسیٰ، داؤد، تو محمد. ٹھیک ہے، اس کے بعد جو یہ کوشچن ہے، درج ذیل اشعار کے معنی تفصیل سے لکھیے. تو یہ دیکھیے اس کو کیسے لکھیں، دیکھیے، بزم آخر کا شمع فروزاں ہوا، نور اول کا جلوہ ہمارا نبی. ٹھیک ہے، تو اس شعر میں بزم آخر سے مراد آخری زمانے سے ہے. شاعر کا کہنا ہے کہ ہمارے نبی کے نور کو اللہ نے سب سے پہلے خلق کیا تھا، اور سب سے آخر میں ہمارے نبی کو اللہ نے دنیا میں بھیجا. تب پوری دنیا نے نور اول، یعنی کہ نور اول کون ہو گئے یہاں پر، ہمارے نبی، نور اول کا نظارہ دیکھا، اور پوری دنیا نور سے بھر گئی. جس کے تلووں کا دھون ہے آب حیات، ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی. اس شعر میں شاعر یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے نبی کے تلووں کا دھون اگر کوئی آدمی پی لے تو اسے ہمیشہ کی زندگی حاصل ہو جاتی ہے، اور ہمارا نبی مددگار اور معالج کی جان ہے. تو اس طریقے سے جو چیپٹر تھا آپ کا، اس کا میں نے سارا چیز جو بھی تھا وہ میں نے بتا دیا آپ کو، چیپٹر کو ایکسپلین بھی کر دیا، اور اس کے جو بھی مشق تھے اس کو بھی میں نے سمجھا دیا ہے کیا کیا آپ کو بھرنا ہے. اس کے بعد کے جو چیپٹر ہیں ان کو میں نے پہلے ہی ایکسپلین کر کے ویڈیو بنا دی ہے. ٹھیک ہے، آپ اگر نہیں دیکھیں اس ویڈیو کو تو آپ دیکھ سکتے ہیں، سارے چیز کو میں نے ایکسپلین کر دیا ہے. ٹھیک ہے، جو اگلی ویڈیو آئے گی اس میں میں اس میں جو سب سے جو بعد والا یہ چیپٹر ہے اس کے یہاں پر دیکھیں، ان سب کو میں نے سمجھا دیا ہے. ٹھیک ہے، ان سب کو آپ کو کوشچن سے مل جائے گا. جو ہمارا چیپٹر ہے ہمارا وطن، اس کو ہم لوگ پڑھیں گے، اور اس کے جو بھی مشق ہیں اس کو بھی ہم لوگ دیکھیں گے. ٹھیک ہے، بس ایک اتنی سی ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دیجیے گا. ٹھیک ہے، ویڈیو بنانے میں محنت لگتی ہے، تو آپ پلیز اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دیجیے گا، اور چینل کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کو کلک کر کے سبسکرائب کر لیں، اور بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کر دیجیے. تو پھر ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا دھیان رکھیے. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ سبھی کا بہت بہت شکریہ.